अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नॉलेज पीडिया की दिलचस्प और मालूमाती पहेलियों की सीरीज में खुश आमदीद। सवाल नंबर 25। वो कौन सी कसम है जिसका तोड़ना ज़रूरी है? सही जवाब है गुनाह करने या फ़राइज़ को अदा ना करने, मसलन कसम खाई कि नमाज नहीं पढ़ूंगा, तो ऐसी कसम को तोड़ना ज़रूरी है। सवाल नंबर 24। वो कौन सी नमाज है जो ना ज़मीन में है और ना आसमानों में? सही जवाब है ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वो नमाज है जो उन्होंने हवा में अदा की। सवाल नंबर 23। वो कौन सा कीड़ा है जिसका खाना हम चुरा कर खाते हैं? सही जवाब है शहद की मक्खी। सवाल नंबर 2। उस नबी का नाम बताएं जिनका कफन आसमान से लाया गया था। सही जवाब है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 21। वो कौन सी सब्जी है जिसका पहला हर्फ काटें तो एक खूबसूरत पत्थर, आखिरी काटें तो स्वीट डिश और दोनों काट दें तो खूबसूरत लड़की का नाम बनता है? सही जवाब है खीरा, यानी काफ हटाएं तो हीरा, अलिफ हटाएं तो खीर और अगर दोनों हटा दें तो हीर। सवाल नंबर 20। दुनिया में मौजूद वो कौन सा पत्थर है जो अभी तो छोटा सा है लेकिन क़यामत के दिन इसका साइज पहाड़ के बराबर हो जाएगा? सही जवाब है हजर अस्वद। सवाल नंबर 19। वो कौन सा कमरा है जिसमें दाखिल होते ही इंसान का वज़न 9 किलो तक कम हो जाता है? सही जवाब है लिफ्ट, यानी एलिवेटर। ग्रेविटी के कानून के मुताबिक लिफ्ट में दाखिल होते ही इंसान का वज़न 9 किलो तक कम हो जाता है। सवाल नंबर 18। वो कौन से सहाबी थे जो जिन्नात की दावत पर मुसलमान हुए? सही जवाब है हज़रत तमीम दारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल नंबर 17। क्या आप जानते हैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? सही जवाब है मस्जिद शाह फैसल। सवाल नंबर 16। वो कौन सी बेजान चीज़ है जिसके बारे में कुरान ने कहा कि ये सांस लेती है? सही जवाब है सुबह, जैसा कि कुरान पाक में आया है, और कसम है सुबह की जब सांस ले। सवाल नंबर 15। वो कौन सा वक्त है जब तौबा कबूल नहीं होती? सही जवाब है मौत के वक्त। सवाल नंबर 14। सूरह तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाह क्यों नहीं आई? सही जवाब है ना जिब्राईल अलैहिस्सलाम लाए और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखने का हुक्म दिया। सवाल नंबर 13। वो कौन सी बेजान चीज़ है जिसने खाना काबा का तवाफ़ किया और उसका जिक्र कुरान पाक की तफासिर में भी मिलता है? सही जवाब है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती। सवाल नंबर 12। क्या आप जानते हैं जिन्नात कहाँ नमाज पढ़ते हैं? सही जवाब है घास पर।
اسی لیے گھاس کو صاف ستھرا رکھنے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 11، وہ کون سے مسلمان ہیں جو جنت میں جانے کے بعد بھی دنیا میں واپس آنے کی خواہش کریں گے؟ صحیح جواب ہے شہداء۔ جی ہاں ناظرین، شہید کو موت کا اتنا مزہ آتا ہے کہ وہ دوبارہ شہید ہونے کا رتبہ حاصل کرنے کے لیے دنیا میں آنے کی خواہش کریں گے۔ سوال نمبر 10، ایک شخص گھر میں داخل ہوا تو لڑکی کا نکاح، نمازی کی نماز اور روزہ دار کا روزہ ٹوٹ گیا، بتائیں وہ انسان کون تھا؟ صحیح جواب ہے وہ آنے والا شخص لڑکی کا پہلا شوہر ہے جو سفر پر گیا ہوا تھا اور جس کے بارے میں یہ اطلاع ملی تھی کہ دوران سفر انتقال کر گیا ہے، اور لڑکی نے یہ خبر سن کر دوسری شادی کر لی تھی۔ لڑکی نے 2 اشخاص کو پیسے دیے کہ مرحوم شوہر کے قضا روزے اور نمازیں ادا کریں۔ اب وہ شوہر واپس آ گیا تو اس لڑکی کا نکاح ٹوٹ گیا اور نماز پڑھنے والے کی نماز اور روزہ دار کا روزہ بھی، جو کہ ایک مرحوم کے لیے رکھے جا رہے تھے۔ سوال نمبر 9، جس عورت کی پہلی اولاد بیٹی ہو اس کے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ عورت کے لیے بہت ہی مبارک ہے کہ اس کی پہلی اولاد بیٹی ہو۔ سوال نمبر 8، جنت میں مردوں کو تو حوریں ملیں گی، خواتین کو کیا ملے گا؟ صحیح جواب ہے جنت میں شادی شدہ خواتین اپنے دنیاوی شوہر کے ساتھ ہوں گی، جبکہ کنواری مرنے والی خواتین کی جنت میں موجود کسی مرد سے شادی کروا دی جائے گی، اور 2 یا 2 سے زیادہ شادی کرنے والی خاتون جنت میں اپنے آخری شوہر کے ساتھ ہوں گی۔ سوال نمبر 7، وہ کون سے 3 گناہ ہیں جن کی سزا دنیا میں ہی ملے گی؟ صحیح جواب ہے ماں باپ کو تکلیف پہنچانا، ظلم اور زیادتی کرنا، دوسروں کی نیکی اور اچھائی کی قدر نہ کرنا۔ سوال نمبر 6، کیا آپ جانتے ہیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا نام کیا تھا؟ صحیح جواب ہے ابو القاسم محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب بن ہاشم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال نمبر 5، بچوں کا کون سا کھلونا ہے جو بڑے سے بڑا امیر آدمی بھی نہیں خرید سکتا؟ صحیح جواب ہے چندہ ماموں۔ سوال نمبر 4، وہ کون سی نماز ہے جسے پڑھنے سے پہلے تھوڑی دیر سونا ضروری ہے؟ صحیح جواب ہے تہجد کی نماز۔ سوال نمبر 3، وہ کون سی نماز ہے جسے وقت پر پڑھنے سے گناہ ہوتا ہے؟ صحیح جواب ہے عرفہ کے دن مزدلفہ میں حاجیوں کو مغرب کی نماز مغرب کے وقت پڑھنا گناہ ہے، لہٰذا وہ اسے عشاء کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 2، وہ کون سی فرض نماز ہے جس کی قضا نہیں؟ صحیح جواب ہے نماز جنازہ۔ جی ہاں ناظرین، نماز جنازہ ایک فرض کفایہ ہے اور اس کی قضا نہیں ہوتی۔ سوال نمبر 1، کس وقت بسم اللہ پڑھنا حرام ہے؟ صحیح جواب ہے حرام کام کرتے ہوئے، یعنی شراب نوشی اور جوا کھیلتے ہوئے بسم اللہ پڑھنا حرام ہے۔ ناظرین، آپ کو ان سوالات میں سب سے اچھا سوال کون سا لگا ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اگر آپ کے پاس بھی ایسی معلومات ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجئے، کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کومنٹس کیجئے، اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔